मोहम्मद की जिंदगी से दो ऐसे लोगों का चले जाना जिसमें से एक की वजह से मोहम्मद को एक नबी की पहचान मिली और दूसरे ने उस पर होने वाले हमलों से उसकी मदद की। द ईयर ऑफ सोरो यानी वो गम का साल जब मोहम्मद की जिंदगी में उसकी मदद करने वाले दो सबसे बड़े लोगों का एक ही साल के अंदर इंतकाल हो जाता है, यानी उसकी बीवी खदीजा और चाचा अबू तालिब। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि ये वाकया किस तरह हुआ और कैसे इसमें मोहम्मद अपनी पहली बीवी खदीजा के मरते वक्त उससे कहता है कि ऊपर पहुंचकर अपनी सौतनों को सलाम करना। तो बने रहिए वीडियो के आखिर तक और शुरू करते हैं इंसानियत के नाम से। ये एक एथीस्ट चैनल है जो इस्लाम की सच्चाई मुस्लिम लोगों तक पहुंचाकर उन्हें ह्यूमैनिस्ट और रैशनलिस्ट बनाने की कोशिश करता है। हमारा मकसद मुस्लिम लोगों के प्रति किसी तरह की नफरत फैलाना या उन्हें नीचे दिखाना नहीं है। द मोहम्मद, जिस सीरीज में अब तक हमने जाना कि कैसे मोहम्मद ने खदीजा के ही सहारे अपने इस्लाम को शुरू किया और आगे बढ़ाया और कैसे अपने चाचा अबू तालिब के सहारे अपने आप को मक्का वालों से बचाए रखते हुए उन्हें परेशान भी किया। खदीजा कौन थी, इसके बारे में आप इस सीरीज की पिछली वीडियोस के जरिए जान ही चुके होंगे और ये बात जान ही चुके होंगे कि इस्लाम नामी इस मजहब को वजूद में लाने में खदीजा ने क्या किरदार निभाया। असल मायने में अगर खदीजा को इस्लाम का असल संस्थापक कहा जाए तो ये कहना बिल्कुल भी गलत नहीं होगा, क्योंकि मोहम्मद की पहली बीवी खदीजा और उसके भाई वर्का बिन नौफाल ने ही मोहम्मद की अजीबो गरीब हरकतों को या यूं कहें तो उसकी दिमागी बीमारी को नबी और फरिश्तों की फर्जी कहानी से जोड़ दिया। शायद ऐसा करने में उनका मकसद कुछ और रहा होगा और खदीजा के लिए भी अपने पति को दिमागी बीमार कहने के बजाय नबी कहना ज्यादा आसान था, क्योंकि सबसे हैरानी की बात यही है कि मोहम्मद ने ये बात सबसे पहले कभी भी नहीं कही थी कि वो एक नबी है। यहाँ तक कि उसकी मानसिक उपज ने भी उसे कभी नहीं बताया कि वो अल्लाह का फरिश्ता जिब्राइल है जो कि उससे मिलने आता है, बल्कि ये दोनों ही दावे खदीजा के कजिन भाई वर्का बिन नौफाल ने किए थे और खदीजा ने इस बात पर एक ही बार में यकीन कर लिया था, जिसे आप इसी सीरीज के इस एपिसोड में भी समझ सकते हैं। खदीजा ने शायद कभी अपने सपने में भी नहीं सोचा होगा कि उसका बनाया गया ये नबी अपनी नबूवत की इंतहा तक पहुंच जाएगा। इसीलिए मोहम्मद की सीरत पढ़ के एक बात तो बिल्कुल साफ है कि अगर खदीजा ना होती तो इस्लाम का कोई वजूद नहीं होता। मोहम्मद की जिंदगी में असल बदलाव लाने वाली उसकी पहली बीवी खदीजा ही थी। मोहम्मद बचपन से ही एक अनाथ था जिसे कभी भी माँ बाप का प्यार नहीं मिला। फिर आगे चलकर जब मोहम्मद की पहली शादी खदीजा से हुई, उस वक्त शादी के दौरान खदीजा की उम्र 40 हो या 28, मगर उसने मोहम्मद की जिंदगी में एक बड़ा किरदार निभाया और वो भी एक माँ की तरह। पहले उसने मोहम्मद को नबी कहकर उसे बेइंतहा इज्जत दी और फिर उसकी हर बेतुकी बातों को अल्लाह से जोड़ा। यानी खदीजा ने मोहम्मद को वो एहसास दिलाया जिसके लिए मोहम्मद जिंदगी भर भूखा था। मोहम्मद से शादी के बाद खदीजा के मोहम्मद से 4 बेटियां और 2 बेटे कासिम और अब्दुल्ला हुए थे। हालांकि ये बच्चों का नंबर तारीख में क्लियर नहीं है और कहीं 6 और कहीं 8 आता है, लेकिन ये तो समझा ही जाता है कि 2 बेटों की मौत बचपन में हो गई थी और 4 बेटियां ज़ैनब, रुकैया, कुलसूम और फातिमा बची थी। खैर, एक पल वो भी आता है जब इन बच्चों और मोहम्मद को छोड़कर मोहम्मद की कल्पनाओं को अल्लाह से जोड़ने वाली इस खदीजा की वफात हो जाती है। खदीजा की मौत मोहम्मद को नबूवत मिलने के 10 साल बाद हुई और मोहम्मद की मदीना की हिजरत से करीब 3 साल पहले। उस वक्त मोहम्मद की उम्र तकरीबन 50 साल की थी। हजरत खदीजा की मौत का वाकया मुसलमानों की हबशा की हिजरत के बाद और मोहम्मद और उसके साथियों की मदीना में की गई हिजरत से पहले हुआ था। यानी कि ये वाकया मोहम्मद और उसके उड़न घोड़े बुराक वाला किस्सा यानी मेराज के वाकये से पहले। आने वाले एपिसोड्स में उड़न घोड़े बुराक का वाकया भी तफसीर से जानेंगे। हजरत खदीजा की जिस साल मौत हुई उसी साल मोहम्मद पर एक और आफत टूट पड़ी थी और वो थी मोहम्मद के चाचा अबू तालिब की भी कुछ दिनों बाद वफात हो जाना। इब्ने कसीर लिखता है कि खदीजा की मौत अबू तालिब की मौत से 35 दिन पहले हुई थी। खदीजा से मोहम्मद की जिंदगी में एक बड़ा बदलाव आया था
जो दोबारा मोहम्मद की जिंदगी में कोई और शख्स ना ला सका था। हदीसों से पता चलता है कि खदीजा की मौत के बाद मोहम्मद जिंदगी भर उसको याद करता रहा, वो भी इस बात के बावजूद कि उसके पास उससे भी खूबसूरत और भी ज्यादा बीवियां आ चुकी थीं, और जिस बात से मोहम्मद की बाकी बीवियां और आयशा खदीजा से जलन भी महसूस करती थी। ऐसे ही एक रेफरेंस से पता चलता है कि आयशा, जिसकी शादी मोहम्मद से खदीजा की मौत के बाद हुई, वो उसके किस्से सुनकर खदीजा से जलती थी, और उसकी ये जलन देखकर मोहम्मद कहते थे कि खदीजा ने मेरा उस वक्त साथ दिया जब किसी ने ना दिया, और मेरी फाइनेंशियल मदद भी की। यानी सुन्नी रेफरेंस से ये बात बिल्कुल साफ है कि मोहम्मद जिन वजहों से खदीजा को याद करता था, उसमें से एक वजह मोहम्मद को फाइनेंशियली सपोर्ट करना भी था, जिसकी मदद से शुरुआत में इस्लाम को फैलने में भी बहुत मदद मिली। इसके अलावा यही बात एक शिया रेफरेंस से पता चलती है, जिसमें लिखा है कि इस्लाम के फैलने की सिर्फ 2 वजह हैं। अगर ये दोनों वजह ना होती तो इस्लाम ना फैल पाता, और वो है हजरत अली की तलवार और खदीजा की दौलत। खदीजा की मौत के बाद मोहम्मद ने एकाएक अपनी जिंदगी में औरतों और बीवियों की लाइन लगा दी। खदीजा की मौत के कुछ दिनों बाद ही तुरंत मोहम्मद ने अपने दोस्त अबू बकर की 6 साल की बेटी आयशा से शादी करने के लिए अबू बकर को फोर्स किया, जिसके बारे में हम आने वाली वीडियोस में बात भी करेंगे। इसके अलावा शियों की किताब हयातुल कुलूब और सुन्नियों की तारीख यकूबी में यूं आता है, हजरत खदीजा की मौत मदीना की हिजरत से 3 साल पहले रमजान के महीने में हुई थी। जब मोहम्मद इसके पास पहुंचा तो ये अपनी आखिरी सांसें गिन रही थी। मोहम्मद ने इससे कहा कि ए खदीजा, जब तुम जन्नत में अपनी सौतनों से मिलो तो इन्हें सलाम करना। खदीजा ने पूछा कि वो लोग कौन हैं। इस पर मोहम्मद ने कहा कि ईसा की माँ मरियम, फिरौन की नेक बीवी आसिया और मूसा की बहन कुलसूम। जन्नत में ये औरतें भी तुम्हारी तरह जन्नत में मेरे निकाह में होंगी। खैर, मोहम्मद जब तक जिंदा था उसने खदीजा के सामने कभी भी किसी दूसरी बीवी का जिक्र नहीं किया था। ऐसा मोहम्मद की पूरी लाइफ में नहीं मिलता कि खदीजा के जीते जी उसने कभी ऐसा कुछ कहा हो। मगर जन्नत में मिलने वाली इन बीवियों का जिक्र मोहम्मद ने खदीजा से उस वक्त किया जब खदीजा अपनी जिंदगी की आखिरी सांसें गिन रही थी, जैसा कि इस्लामिक हिस्ट्री में लिखा है। ऐसा मोहम्मद ने किस मकसद से कहा था, इस बात का अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि खदीजा की जिंदगी से जाते ही मोहम्मद ने अपने हरम में एकाएक बीवी और लौंडियों की लाइन लगा दी, और इतना ही नहीं, एक मासूम 6 साल की बच्ची से भी शादी की, जो कि हम आने वाले एपिसोड्स में डिटेल में जानेंगे। फिलहाल देखते हैं मोहम्मद के चाचा अबू तालिब की मौत का वाकया, जो खदीजा के मरने के बिल्कुल आसपास ही हुआ था। अबू तालिब की मौत। जिस साल मोहम्मद की पहली बीवी खदीजा की मौत हुई, ठीक उसी साल में मोहम्मद पर एक और आफत टूट पड़ी, और वो थी उनके चाचा अबू तालिब की मौत, जो कि खदीजा की मौत के सिर्फ चंद दिनों के बाद ही हो जाती है। हजरत खदीजा और अबू तालिब दोनों की वफात यानी मौत एक ही साल में हुई। ये दोनों ही मोहम्मद के बहुत ही करीबी थे। खदीजा की वफात के बाद मोहम्मद को कुरैश के हाथों बहुत सी तकलीफों का सामना करना पड़ा, और जब तक खदीजा जिंदा थी तो मोहम्मद को बार बार इजहार हमदर्दी के साथ तसल्ली दिया करती थी, और इसके साथ अबू तालिब कुरैश के जुल्म सितम से मोहम्मद की हिफाजत किया करते थे। इन दोनों की वफात का वाकया मदीना की हिजरत से 3 साल पहले हुआ था। अबू तालिब की मौत के बाद कुरैश के लोग यानी मोहम्मद के खुद के अपने कबीले के लोग उसको उसकी हरकतों की वजह से उसके साथ छेड़खानी किया करते थे। कभी कभी ये लोग मोहम्मद पर मिट्टी डाल दिया करते थे, जो हरकतें कभी भी किसी ने मोहम्मद के साथ अबू तालिब के जीते जी नहीं की थी। यानी इस रेफरेंस से भी देखा जाए तो मोहम्मद के साथ ऐसी कोई हरकत इनके चाचा के जीते जी नहीं हुई। यानी ऐसी हरकतें हुई भी होंगी तो केवल 3 या 4 साल, जिसके बाद इन्होंने हिजरत की, और जिससे ये बात भी साबित होती है कि अबू तालिब के कितने ज्यादा एहसान थे मोहम्मद के ऊपर। मगर दूसरी तरफ मोहम्मद के इस्लाम में ऐसे रिश्ते नातों की कोई जगह नहीं थी। मोहम्मद के लिए वही इंसान नेक था जो उसे सच्चा नबी मानता था। अगर कोई शख्स मोहम्मद के मजहब का इनकार कर दे तो वो कितना ही नेक इंसान क्यों ना हो, मोहम्मद और मोहम्मद के साथियों के नजदीक वो इस दुनिया की सबसे बदतरीन मखलूक होती। कई इस्लामिक रेफरेंस से ये बात साबित है
کہ ایسا انسان کتے اور سور سے بھی بدترین ہے جو محمد کو سچا نبی نہ مانے۔ جیسا کہ ہم نے پچھلے کئی ایپیسوڈز میں بھی جانا کہ جب لوگوں نے محمد کا انکار کیا تو محمد نے غصے میں آ کر ان کے خدائی دیوی دیوتاؤں کو گالیاں دی، یہاں تک کہ محمد نے ان کے باپ داداؤں کا بھی مذاق بنایا۔ اس چیز کا بدلہ لینے کے لیے بہت بار قریش کے لوگوں نے محمد کے چاچا ابو طالب کو کئی بار بڑی بڑی چیزیں تحفے میں دینی چاہیے تاکہ وہ بس محمد سے بدلہ لینے کی اجازت دے دے، مگر ابو طالب نے ہر چیز کو ٹھکراتے ہوئے صرف محمد کی حفاظت کی۔ ابو طالب کی موت کے وقت کا واقعہ اسلام کی کتابوں میں کچھ یوں لکھا ہے کہ ابو طالب کے سبھی بھائی اس وقت وہاں اس کے ساتھ موجود تھے۔ ابو طالب جو ہمیشہ محمد کی بھلائی کرتا آیا تھا، اور جب بھی محمد غلطی کرتا تو ابو طالب اس پر پردہ ڈالتا، یہاں تک کہ ابو طالب نے مرتے وقت بھی اپنے بھائیوں سے وصیت کی کہ وہ محمد کا دھیان رکھیں۔ سبھی بھائیوں نے ابو طالب سے وعدہ کیا کہ وہ ہمیشہ محمد کی حفاظت کریں گے۔ البدایہ والنہایہ سے پتہ چلتا ہے کہ جب ابو طالب اپنی مرض وفات میں تھے تو اس وقت محمد ان کے سرانے ہی بیٹھے ہوئے تھے۔ اس موقع پر ابو جہل کہتا ہے کہ یہ اپنی قوم کے بارے میں کیا کہنا چاہتا ہے۔ اس پر ابو طالب بھی محمد سے پوچھتے ہیں کہ اے میرے بھائی کے بیٹے، تم اپنی قوم سے کیا چاہتے ہو؟ اس کے جواب میں محمد نے کہا کہ میں ان کو کلمہ کہلوانا چاہتا ہوں، جس کے کہنے کے بعد سارا عرب ان کے سامنے جھک جائے گا۔ محمد کا یہ کلام سن کے قریش والے بولے کہ یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم اپنے معبودوں کو چھوڑ کر جس معبود کو یہ مانتا ہے اس پر ایمان لے آئیں۔ اس کے بعد محمد ابو طالب پر بہت فورس کرنے لگا کہ وہ مرنے سے پہلے لا الہ الا اللہ کہہ دیں تاکہ آخرت میں اس کلمے کی وجہ سے وہ ابو طالب کی بخشش کروا سکیں۔ محمد کی بات سن کر وہاں کھڑے قریش کے باقی لوگ اور ابو جہل جو کہ ابو طالب کی طرح ہی محمد کا چچا تھا کہتا ہے کہ اے ابو طالب، کیا تم اپنے باپ عبد المطلب کے مذہب سے پھر جاؤ گے؟ جس کے بعد ابو طالب کلمہ پڑھنے سے انکار کر دیتا ہے۔ ابو طالب کے مرتے وقت اسلام قبول کروانا محمد کے لیے اس لیے ضروری نہیں تھا کہ وہ اس کا چاچا تھا اور وہ بھی اپنے چاچا سے اتنی ہی محبت کرتا تھا، بلکہ محمد کے لیے ابو طالب کا مسلمان کرنا اس لیے ضروری تھا کہ اس وقت ابو طالب قریش کا سردار تھا اور یہ مکہ میں بہت ہی بڑا قبیلہ تھا۔ اگر ابو طالب جیسا کوئی شخص اسلام قبول کر لیتا تو محمد کے لیے اسلام کو پھیلانے کا کام بہت آسان ہو جاتا۔ ابو طالب جو کہ محمد سے بہت پیار کرتا تھا اور hمیشہ اس کی حفاظت کیا کرتا تھا، اس کو دیکھ کر باقی لوگوں کو ایک پل کے لیے لگا کہ شاید سچ مچ ابو طالب محمد کی باتوں میں آ جائے گا اور اسلام قبول کر لے گا، مگر ایسا کچھ نہیں ہوا۔ جو ابو طالب محمد کو ہر خطرے سے بچاتا تھا کہ کہیں لوگ اسے نقصان نہ پہنچائیں، اس نے بھی مرتے وقت محمد کو اچھا نبی یا رسول ماننے سے انکار کر دیا تھا، اور ایسا کرنے کا مقصد تھا محمد کی حفاظت کرنا۔ جی ہاں، اگر ابو طالب ایمان لے آتا تو قریش کے لوگ یا تو بڑی ہی آسانی سے ایمان لے آتے یا پھر ابو طالب کے اس سٹیپ کی وجہ سے وہ لوگ بدلہ لینے کے لیے محمد کا اسی وقت قتل بھی کر سکتے تھے۔ ابو طالب جو اپنے باپ عبد المطلب سے وعدہ لے چکا تھا کہ وہ مرتے دم تک محمد کی حفاظت کرے گا، اس وقت محمد کی عمر 8 سال کی تھی اور ابو طالب تب سے ہی محمد کی دیکھ بھال کرتا آ رہا تھا۔ اس لیے مرتے وقت ابو طالب کا اسلام نہ قبول کرنا یہ بات ثابت کرتا ہے کہ خود اس کی حفاظت کرنے والا چاچا ابو طالب بھی محمد کو اللہ کا سچا رسول نہیں مانتا تھا۔ اگر اسے محمد کے سچے ہونے پر ذرا بھی یقین ہوتا تو وہ اسلام قبول کر کے محمد کو اللہ کی حفاظت میں چھوڑ جاتا، کیونکہ ایک سچے نبی کو اس کا اللہ نقصان پہنچنے نہیں دے سکتا تھا، مگر کیونکہ خود ابو طالب کو پتا تھا کہ محمد ایک جھوٹا انسان ہے، اسی لیے اس نے محمد کی حفاظت کی خاطر ہی اسلام قبول کرنے سے انکار کر دیا۔ کیونکہ اسلامک دلیلوں سے یہ بات پتہ چلتی ہے کہ ابو طالب نے کہا کہ اے میرے بھتیجے، اگر قریش کے لوگوں کا مجھے ڈر نہ ہوتا تو میں کب کا اسلام قبول کر کے تیری آنکھیں ٹھنڈی کر دیتا۔ یعنی یہ کلیئر ہے کہ ابو طالب کو آخرت کی بکواس باتوں کی نہیں بلکہ محمد کی چنتا تھی۔ اسی لیے جب ابو طالب مرا تو وہ یہ کہہ کے مرا کہ اپنے پرکھوں کے دین پر ہی مرنا پسند کرے گا، جس وجہ سے محمد کے سارے ارمانوں پر پانی پھر گیا اور وہ بڑبڑاتے ہوئے کمرے سے باہر نکل گیا۔ اس وقت محمد ابو طالب سے اتنا غصہ ہوا کہ پھر اس کے بعد وہ ابو طالب کے کفن دفن میں بھی شامل نہیں ہوا۔ محمد کے اوپر ابو طالب نے اس کے بچپن میں کتنے احسان کیے تھے وہ آپ میری اسی سیریز کی اس ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح اس کے اس چاچا نے محمد کے والدین
اور دادا کے بعد کیسے اسے اپنی اولادوں سے بھی زیادہ پیار دیا تھا، اور بچپن ہی نہیں بلکہ اپنے مرتے دم تک محمد کے غلط کاموں پر پردہ ڈالتے ہوئے اس کی حفاظت کی۔ مگر جب ابو طالب کی موت ہو گئی اور مرتے وقت اس نے کلمہ پڑھنے سے انکار کر دیا تو محمد نے اپنے چاچا کے احسانوں کا وہ بدلہ ایسے دیا جیسے کہ کوئی شخص شاید ہی ایسا کرتا۔ خیر، غصے میں محمد ابو طالب کے کمرے سے بڑبڑاتے ہوئے باہر چلا جاتا ہے اور دوبارہ ابو طالب کے قریب نہیں جاتا، یہاں تک کہ ابو طالب جب دنیا سے رخصت ہو گیا تو محمد نے اسے کندھا دینے یا کفن دفن کرنے سے بھی انکار کر دیا۔ جب ابو طالب کی وفات ہوئی تو علی ابن ابو طالب یعنی کہ ابو طالب کا بیٹا علی محمد کے پاس آتا ہے اور اس سے کہتا ہے کہ آپ کا بوڑھا گمراہ چاچا مر گیا۔ محمد خود تو ابو طالب کے کفن دفن میں شامل نہیں ہوا تھا، ساتھ ہی اس نے باقی ایمان والوں کو بھی ابو طالب کے کفن دفن سے دور رکھا۔ کوئی بھی مسلمان اس وقت جو محمد پر ایمان لایا تھا ابو طالب کے کفن دفن میں شامل نہیں ہوا، کیونکہ محمد نے اپنے لوگوں کو ایسا کرنے سے روک دیا۔ محمد نے صرف علی کو ہی اجازت دی کہ وہ اس کے کفن دفن میں شامل ہو۔ علی ابو طالب کا بیٹا تھا جسے محمد نے خدیجہ سے شادی کے بعد اپنی فائنینشیل کنڈیشن ٹھیک ہونے کے بعد اسے گود لے لیا تھا۔ علی کفن دفن سے واپس آیا تو محمد نے علی کے لیے اللہ سے دعا کی اور پھر علی نے کہا کہ آپ نے مجھ پر ایک بڑا احسان کیا، یعنی علی کا اپنے باپ کے جنازے میں شامل ہونا بھی ایک گناہ کا کام تھا جس کے لیے دعا کروانی پڑی۔ اسلام میں کسی بھی مسلمان کے لیے جائز نہیں کہ وہ کسی کافر یا مشرک کے جنازے میں شامل ہو، یہاں تک کہ مسلمانوں میں یہ رواج ہے کہ جب بھی کسی ایمان والے مومن کو کسی کافر کے مرنے کی خبر ملتی تو یہ کہتا کہ فی ناری جہنم، مطلب یہ نرک کی آگ میں جلے، پھر بھلے ہی وہ شخص انسانیت کے معاملے میں کتنا ہی نیک انسان کیوں نہ ہو، کیونکہ اسلام میں موریلٹی صرف قرآن نامی کتاب سے ہی پرکھی جاتی ہے۔ کوئی شخص کتنا بھی اچھا انسان کیوں نہ ہو، اگر وہ اللہ پر ایمان نہیں لاتا تو وہ سور سے بھی نچلے درجے کی مخلوق ہے۔ اور دوسری طرف حدیثوں سے اس بات کا بھی پتہ چلتا ہے کہ کوئی شخص کتنا ہی گھٹیا شخص کیوں نہ ہو، اگر وہ اللہ پر ایمان رکھتے ہوئے مر جاتا ہے تو وہ جنتی ہے، پھر بھلے ہی وہ ریپسٹ یا ٹیررسٹ ہی کیوں نہ ہو۔ خیر، ابو طالب کا انتقال ہو گیا تھا اور ایسا نہیں تھا کہ کیول اسی وقت محمد نے غصے کی حالت میں یہ سب دغا بازیاں کی ہوں، بلکہ محمد کی ایک بعد کے وقت کی بھی ایک حدیث ملتی ہے جس میں لکھا ہے، ایک مجلس یعنی سموع میں ابو طالب کا ذکر ہو رہا تھا۔ جب محمد نے سنا تو یہ لوگوں سے کہنے لگا کہ شاید قیامت کے دن میری دخل اندازی سے ان کی مدد ہو جائے، لیکن ان کو آگ کے دریا میں گھٹنوں تک دھسایا جائے گا جس سے ان کا دماغ ابل جائے گا۔ تو یہ تھا واقعہ محمد کے غمگین سال کا، جس میں محمد کے دو بہت چاہنے والے لوگ گزر گئے تھے۔ اس میں تو کوئی دو رائے نہیں کہ یہ دونوں ہی محمد کو کتنا چاہتے تھے۔ حالانکہ چاچا ابو طالب سے محمد کی محبت کی حقیقت تو لوگوں نے اسی وقت دیکھ لی تھی، لیکن خدیجہ سے محمد کی محبت بھلے ہی محمد کی آگے کی زندگی میں بھی ملتی ہو، لیکن سچ کا اندازہ تو اسی بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ محمد نے خدیجہ کے زندہ رہتے کبھی کوئی دوسری شادی کی بات نہیں کی، لیکن بعد میں 11-12 شادیاں کی، جن میں ایک معصوم بچی تک شامل تھی۔ اس کہانی سے نہ کیول ہمیں محمد کی زندگی کا پتہ چلتا ہے، بلکہ یہ بات بھی صاف ہوتی ہے کہ جیسے جیسے ایک انسان حکومت کے قریب پہنچتا جاتا ہے، ویسے ویسے اس کے اندر اپنی اچھاؤں کو پورا کرنے کی لالسائیں بڑھتی جاتی ہیں۔ محمد ہی نہیں، جتنے بھی راجہ مہاراجہ بیتے ہیں ان میں سے زیادہ تر نے حکومت کا استعمال اپنے عیش و آرام کے لیے کیا، اور اس لیے ہی یہ راجہ مہاراجہ کا سسٹم ختم کیا گیا اور راج تنتر کی جگہ پرجا تنتر کا سسٹم لایا گیا۔ حالانکہ کیول سسٹم بدلا، حالات وہیں کے وہیں ہیں۔ پرجا آج راجہ چنتی ہے تو اپنے مذہب اور جاتی کے حساب سے، جو انہیں پھر سے ایک بھرشٹ سسٹم کی طرف لے جاتا ہے۔ اسی لیے ہی میں کہتا ہوں کہ مذہب آپ کی زندگی میں آپ کو فائدے تو نہیں دے گا، لیکن نقصان کسی نہ کسی روپ میں ضرور کرتا رہے گا۔ تو باہر آئیے اس مذہبی مکڑ جال سے اور ایک انسانی یگ کی شروعات کریں، ایجوکیشن اور وگیان کو چنیں، اور ملیں گے بہت جلدی ہی اس کے آگے کا اتہاس لے کر۔ تب تک کے لیے سرکشت رہیں اور اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیں۔ جے ہند، جے وگیان،
انسانیت حافظ.